ریاست کے مشہور شاعر محظور کی یاد میں جموں میں ایک ادبی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ پروگرام کا انعقاد جموں کشمیر محظور فاؤنڈیشن کی طرف سے کیا گیا، جس میں ریاست کے مشہور شاعروں نے شرکت کی اور شاعر کشمیر محظور کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اس دوران سابق چیف سیکرٹری وجے بہکایا بطور مہمان خصوصی موجود رہیں۔ تقریب میں شاعروں نے کلام پڑھ کر شاعر محظور کے خدمات کو یاد کیا اور ساتھ ہی اس موقع پر محظور کی ادبی خدمات پر روشنی ڈالی گئی۔ اس دوران کئی فنکاروں اور موسیقاروں نے میوزیکل پروگرام بھی پیش کیے، جس میں محظور کے شعروں کی جھلک دکھی۔ تقریب کے منتظمین کا کہنا تھا کہ محظور کے خدمات اور تعلیمات پر عمل کرنا بہت ضروری ہیں، کیونکہ ان کے شاعری میں انسانیت ہی جھلکتی ہے اور ان کے سبھی شاہکاروں کو نصاب میں شامل کیا جانا چاہیے تاکہ نوجوان طبقے کو انسانیت اور مذہب کی جانکاری دی جا سکے۔ اپنے دور میں ساہتیہ لکھا ہے اس میں آپ کو بھارت کا کراہتا ہوا سماج نظر آئے گا، اس میں آپ کو بھارت کے سماج کی واستوک دشا نظر آئے گی۔ اسی طرح جب ہم علامہ اقبال کو پڑھتے ہیں تو انہوں نے جو میسج دیا اپنے عوام کو، تو اس میسج کو لوگ آج بھی دل سے لگائے بیٹھے ہیں، محبت کرتے ہیں۔ 22 میں فوت ہوئے، یعنی جبکہ یہاں شیخ محمد عبداللہ وزیر اعلیٰ تھے۔ محظور کے شاعری کے تین حصے ہیں، ایک ہے رومانی، دوسرا انقلابی اور تیسرا اصلاحی۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں جب سے میرا جنم ہوا ہے اور جب ہم سکول چلے گئے تو سکول میں جب پریئر پڑھاتے تھے تو محظور صاحب کا ہی وہ پریئر تھا، سائی بوسط چھم میں چینگی وط میں اصل چھا ہوتا۔